آؤ ذرا اپنے پیغمبر کے اخلاق کو بھی سیکھو سپریڈنٹ جیل کا نہیں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے ہیں اور یہ لڑکی کہہ رہی ہے قیدی ہے کہ میں ایسے شخص کی بیٹی ہوں جس کو دنیا حاتم میں تائی کے نام سے جانتی ہے جو اپنی قوم کا سردار بھی تھا سخاوت میں ضرب المسل تھا اور اتنی سخاوت کیا کرتا تھا جان ہو پہچان ہو یا نہ ہو سب کو دیتا تھا جو اس کے پاس آتا اس کی ضرورت ہوتی نہ ہوتی وہ دے دیتا تھا آج وہ باپ میرے سر سے اٹھ گیا وہ باپ فوت ہو گیا میرا کفیل ایک میرا بھائی ہے ادی ابن حاتم وہ مجھے چھوڑ کے شام کی طرف بھاگ گیا ہے میں قیدیوں میں قید ہو کر آپ کے پاس آ چکی ہوں آپ سے رحم کی بھیک مانگتی ہوں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹی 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 تو بیٹی بیٹی تمہیں صرف معاف نہیں کروں گا تمہاری وجہ سے تمہارے اس سارے قیدیوں کو معاف کر دوں گا جب تم عظیم باپ کی بیٹی ہو تو پھر تمہیں آج عظیم پیغمبر کے اخلاق کا بھی پتہ چلنا چاہیے یہ پھر دوڑی ہے اور اپنے بھائی کی طرف پیغام بھیجا ہے کہ تم جو سمجھ کے بھاگے ہو ایسا نہیں ہے میں جس شخص کی قید سے ہو کے آئی ہوں وہ تمہارے باپ سے زیادہ سخی جیدہ ہے جیدہ وہ تمہارے باپ, باپ سے زیادہ کریم ہے جیدہ جیدہ اس کے اخلاق, اخلاق, اخلاق اس جیسے کسی کے اخلاق نہیں ہے وہ اپنوں, اپنوں کو پرایوں کو نوازتا اور میری وجہ سے سب کو چھوڑ دیا عدی ابن حاتم دوڑ کے حضور کی خدمت میں آئے اور دیکھتے ہی اشد اللہ کا رسول اللہ کا اور آج جتنے شکاری لوگ ہیں نا شکار کے جتنے مسائل ہیں وہ حضرت عادی ابن حاتم رضی اللہ عنہ کے ذریعے سے امت تک پہنچے یہ شکاری تھی حضور سے مسائل پوچھتے تھے اخلاق کا مظاہرہ کرو میں یہاں بیٹھ کر اگر ایک بات کروں اخلاق میں گھنٹوں درس دے سکتا ہوں لیکن اگر میرے معاملات میں اخلاق نہیں ہے اور میرے رویے میں اخلاق نہیں ہے تو یاد رکھیے کہ یہ بہت کڑوا گھونٹ ہے جس کو پیے بغیر کبھی بھی ہم ہدایت کا سبب نہیں بن سکتے یہ تبلیغی جماعت والے اللہ تعالیٰ نے جزائے خیر عطا فرمائے کہ جب کسی بستی میں جاتے ہیں ان کو بڑوں نے کیا سکھایا ہوا ہے کہ شاید لوگ تمہارے بستر باہر پھینک دیں ہو سکتا ہے کہ لوگ آگے محبت کا معاملہ نہ کریں مسجد کو بند کر دیں ہو سکتا ہے کہ لوگ تمہارے ساتھ نفرت کا معاملہ کریں تم نے کیا کرنا ہے جواب نہیں دینا تم نے بستی سے باہر بیٹھ کر پہلے دعا کرنی ہے اے اللہ اس بستی کے اندر ہمارا داخلہ خیر کا فرما اللہ ہمیں اللہم مہد بنا اللہ ہمارے ذریعے قوم کو ہدایت اتا فرما یہ اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاوں میں سے ہے طائف کے سفر کو دیکھ لیجئے جنہوں نے پتھر مارے تھے جبرائیل نے آکے کہا تھا یہ پہاڑوں کا فرشتہ ہواوں کا فرشتہ سمندر کا فرشتہ زمین پر مقرر فرشتہ موجود ہے میرے ساتھ اگر آپ حکم دیں تو زمین انہیں نگل لے دو پہاڑ انہیں پیس کے رکھ دیں سمندر کی لہریں اٹھا کے انہیں ڈبو کے غرق کر دیں ہوایں اڑا کے ان کا نام و نشاہ مٹا دیں آپ نے فرمایا اللہم مہد قومی فَإِنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ اللہ میری اس قوم کو ہدایت فرما انہیں پتہ نہیں ہے اللہ دوسن قبیلِ دوست کا سردار عامر بن طفیل آتا ہے اللہ کے رسول بدعا بد کیجیے میری قوم کے لیے اللہ انہیں ہلاک کر دے آپ بد دعا کریں امام الانبیاء کے ہاتھ اٹھے ہیں اللہ مہد دوسن لا يعلمون اللہ قبیل دوست کو ہدایت عطا فرما وہ صحابی کہتے ہیں میں اپنی قوم کی ہلاکت کی دعا کرنے آیا تھا اور پیغمبر کی زبان سے نکل رہے اللہم مہد اللہ اللہ انہیں ہدایت عطا فرما کبھی فرما اللہ ثقیفن اللہ طائف والوں کو ہدایت عطا فرما بہت بڑا مشکل ہوتا ہے جس نے آپ کا خون بہایا ہو جس نے آپ پہ تشدد کیا ہو جس نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہو آپ راتوں کو اٹھ کے اس کے لیے دعائیں کر رہے ہوں بہت مشکل معاملہ ہے لیکن اخلاق عظیم اسی کو کہا جاتا ہے کہ بھائی یہودی بچہ ہے اس کی عیادت کے لیے حضور اس کے گھر پہ جا رہے ہیں اس کے سرانے پہ بیٹھ رہے ہیں اور اسے کہہ رہے ہیں کہ کلمہ طیبہ پڑھ لو کامیاب ہو جاؤ گے اس کی آخری سسکیاں ہیں وہ اپنے باپ کی طرف یوں دیکھتا ہے صحیح بخاری کے الفاظ ہیں باپ کہتا ہے اب القاسم القاسم جو کہہ رہے ہیں وہ مان لو کیا زبردست اخلاق ہیں اور کیا دل کا بدلنا ہے وہ یہودی کا بیٹا ہے مگر آپ جب اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہیں اخلاق دشمن کے سینے کو چیر کر اندر راستہ بناتے ہیں آپ گئے وہ یہودی ہے بیٹے کو کہہ رہے عطے اب القاسم اب القاسم کی بات مان لو اس کی زبان سے نکلتا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اس کی جان نکل جاتی ہے اور امام الانبیاء وہاں سے نکلتے ہوئے اللہ کی تعریف کر الحمدللہ ہیں انقذ بی الدی من النار اللہ ساری تعریفیں تیرے لیے ہیں کہ میری وجہ سے ایک جان کو جہنم سے دونے بچا لیا کبھی خیبر کا مارکہ ہے <تصفح> یہ تو کہا جاتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی نے خیبر کا میدان فتح کیا مرحب کو ایک وار سے قتل کیا خیبر کا دروازہ اٹھاڑا سب بالکل ٹھیک ہے سیرت میں موجود ہے لیکن جانے سے پہلے جو حضور نے تلقین کی ہے اس پہ ذرا توجہ دینے کی ضرورت ہے یہ دشمن ہیں ان کا محاصرہ ہوا ہے اور ان کی طرف حضرت علی کو فاتح بننے جانا ہے اور حضور فرما رہے ہیں یا علی فواللہ لأن یهدی اللہ بکا رجلا واحدا خیر لکا من حمر النعم علی اگر اللہ کی قسم ایک آدمی کو اللہ آپ کے ذریعے ہدایت دے دیتے ہیں وہ مسلمان ہو جاتا ہے تو عرب کے سرخ اونٹوں کے صدقہ کرنے سے زیادہ بہتر ہے ایک آدمی کو آپ کے ذریعے ہدایت مل جاتی میں نے ہدایت کا راستہ بتایا ہدایت میں وہ اخلاق پیش کرو